अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क़ुर्बे क़यामत की निशानियाँ, क़यामत के फ़ितने, इस टॉपिक पे हमारे लेक्चर्स चल रहे हैं। आज हम पढ़ेंगे हमसाये से बुरा सलूक। क़यामत के करीब लोग हमसाये के हुकूक़ की परवाह नहीं करेंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वल्लाह वो शख्स मोमिन नहीं, वल्लाह वो शख्स मोमिन नहीं जिसका हमसाया उसकी अज़ियत से महफूज ना हो। ये बुखारी की हदीस है। तो इस हदीस से क्या पता चलता है कि जो शख्स भी अपने हमसाये से अच्छा सलूक नहीं करता, वो मोमिन नहीं होता। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक बार जिब्राइल अलैहिस्सलाम मुझे मुसलसल पड़ोसी के बारे में वसीयत करते रहे, हत्ता कि मुझे गुमान हुआ उसे जायदाद में से वारिस बना देंगे। ये भी बुखारी की हदीस है। तो इस हदीस से भी क्या पता चलता है, एक मुसलमान पर जो उसके हमसाये होते हैं उनके बहुत ज़्यादा हुकूक होते हैं। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उस ज़ात की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, कोई बंदा उस वक़्त तक मोमिन नहीं बन सकता जब तक वो अपने पड़ोसी के लिए वही पसंद ना करे जो अपने लिए पसंद करता है। ये मुस्लिम की हदीस है। तो इस हदीस से क्या पता चलता है कि बेहतरीन मुसलमान कौन है, बेहतरीन मोमिन कौन है? जो इंसान अपनी अपने लिए पसंद करता है, वो ही चीज़ अपने जो है पड़ोसी के लिए भी पसंद करें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 3 गुनाह बड़े हैं। नंबर 1 शिर्क करना, नंबर 2 अपनी औलाद को नाहक कत्ल करना और नंबर 3 पड़ोसी की बीवी से ज़ना करना। ये अहमद की हदीस है। तो अब आपको पता है शिर्क इंसान की तमाम नेकियों को ज़ाया कर देता है और शिर्क इंसान को कभी भी जन्नत में जाने नहीं देगा। अपनी औलाद को नाहक कत्ल करना, आज जी अभी हमें औलाद की ज़रूरत नहीं है और जो है अबॉर्शन करवा देना, और ये आज हमारी सोसाइटी में बिल्कुल एक आम सी चीज़ समझी जाती है। और तीसरा जो है ना, पड़ोसी की बीवी से ज़ना करना। अब इसमें 2 गुनाह हैं। एक तो ज़ना का वैसे ही आपको पता है बहुत ज़्यादा गुनाह है, और दूसरा क्योंकि पड़ोसियों के हुकूक इंसान के ऊपर बहुत ज़्यादा हैं, तो जब वो पड़ोसी की बीवी से ज़ना करता है तो वो डबल गुनाह करता है। तो अल्लाह ताला हम सबको इन गुनाहों से बचने की तौफ़ीक दे, आमीन। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कोई मुसलमान औरत अपनी हमसाई को हक़ीर ना समझे और उसे हदिया भेजे, ख्वाह बकरी का खुर ही क्यों ना हो। ये बुखारी की हदीस है। तो इस हदीस से पता चलता है पड़ोसियों को एक-दूसरे की तरफ कोई ना कोई चीज़ खाने-पीने की जो है वो ज़रूर हदिया भेजनी चाहिए। अब अल्लाह के नबी ने इस हदीस में जो बात हमें समझाई है कि बकरी का जो खुर है ना, वो बिल्कुल एक मामूली सी चीज़ है। अल्लाह के नबी ने कहा अगर वो भी कोई अपने हमसाये के घर भेजता है ना, तो उसको भी वो हक़ीर ना जाने कि ये इसने क्या मामूली सी चीज़ जो है मेरी तरफ भेज दी है। अल्लाह हम सबको पड़ोसियों के हुकूक अदा करने की तौफ़ीक दे, आमीन। खुदगर्ज़ी का फ़ितना, क़यामत से पहले खुदगर्ज़ी आम हो जाएगी। इंसान फ़ितरतन खुदगर्ज़ वाक़या हुआ है। वो चाहता है हर बेहतर चीज़ उसे मिल जाए, वो हर भलाई अपने लिए माँगता है। आज इंसान खुदगर्ज़ी की वजह से अपने भाई को हद से ज़्यादा नुकसान पहुँचा देता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के करीब लोगों के दिल में खुदगर्ज़ी पैदा कर दी जाएगी। ये मुस्लिम की हदीस है। और आज वाक़ई हमारी सोसाइटी में जितने मसले-मसाइल हैं, उसकी सबसे बड़ी वजह खुदगर्ज़ी है। हर इंसान अपने लिए फ़ायदा चाहता है, अपनी औलाद के लिए फ़ायदा चाहता है, अपने घर के लिए फ़ायदा चाहता है। दूसरे का जितना मर्ज़ी नुकसान हो जाए, इंसान जो है उसकी परवाह नहीं करता। अगर हम सब में से खुदगर्ज़ी निकल जाए ना, तो हमारी सोसाइटी के 90% मसले जो हैं वो हल हो जाएँ। अब खुदगर्ज़ी का सद्देबाब हम कैसे कर सकते हैं? नंबर 1 अपने हक़ से कम पे इक्तफ़ा करना। नंबर 2 अपने अंदर अख़ुव्वत और बाहमी हमदर्दी पैदा करना। दूसरों के लिए वही पसंद करना जो अपने लिए करते हैं। नंबर 3 अपनी ज़ात पे दूसरों को तरजीह देना। ये जो है ना अपनी ज़ात पे दूसरों को तरजीह देना, इसकी वो एक हदीस में भी आता है कि हज़रत अबू तलहा और हज़रत उम्मे सुलैम के घर एक दफ़ा एक अल्लाह के नबी ने मेहमान भेजे। किसी के घर कुछ खाने को नहीं था, तो वो अपने घर उनको ले गए और उन्होंने उनके घर सिर्फ़ एक बंदे का खाना था। बच्चों को हज़रत उम्मे सुलैम ने बहला-फुसला के सुला दिया और हज़रत अबू तलहा ने अपनी बीवी से कहा कि जब हम खाना खाने लगें तो चिराग गुल कर देना। और उन्होंने चिराग जो है गुल कर दिया। अब हज़रत अबू तलहा ने यही शौक किया, वो भी मेहमान के साथ खा रहे हैं। अब सुबह हुई तो कुरान पाक में आयत ना जो है अल्लाह ने नाज़िल कर दी कि बेहतरीन इंसान कौन है जो अपनी ज़ात पे दूसरों को तरजीह देते हैं। तो आज अगर हम भी अपने अंदर ये खूबी पैदा कर लें, तो हमारी सोसाइटी में जो मजबूर लोग हैं, बेबस लोग हैं, जिनके पास दुनिया नहीं है, मसले मसाइल हैं, तो उन सब के मसले हल हो जाएँ।
اگلا ہمارا ٹاپک ہے جان پہچان کے لوگوں کو سلام کرنا قرب قیامت کی نشانی ہے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا یہ قیامت کی نشانیوں میں سے ہے کہ ایک آدمی دوسرے آدمی کو صرف جان پہچان کی وجہ سے سلام کرے، یہ احمد کی حدیث ہے۔ تو آج واقعی ایسے ہی ہے کہ اگر چار لوگ ایک جگہ بیٹھے ہیں نا تو انسان جس ایک کو جانتا ہے بس اسی سے سلام کرے گا، ہاتھ ملائے گا، دوسروں سے نہیں ملائے گا، تاکہ ایک مسلمان کے مسلمان پہ جو 5 حق ہیں اس میں ایک حق کیا ہے، اسے سلام کرنا۔ سلام بہت بڑی دعا ہے، بہت بڑی نیکی ہے۔ تو آج ہم اچھا آپ کہیں راستے میں جا رہے ہو نا، کوئی مرد کسی مرد کو سلام کرے نہیں جانتا تو وہ پوچھے گا آپ مجھے جانتے ہیں؟ وہ یہی فیل کرے گا شاید یہ مجھے جانتا ہے۔ اب یہ ہماری سوسائٹی میں حال ہو گیا ہے۔ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا بہترین سلام وہ ہے جو آشنا اور ناآشنا کو کیا جائے، یہ بخاری کی حدیث ہے۔ تو بہترین سلام کیا ہے کہ جسے ہم جانتے ہیں اسے بھی سلام کریں، جس کو نہیں جانتے اسے بھی سلام کریں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تم میں سے کوئی جب کسی مجلس میں جائے اور جب وہاں سے جانا چاہے تو تب بھی سلام کہے، کیونکہ ملکہ جدائی سے زیادہ سلام کا حق رکھتی ہے، یہ ابو داؤد کی حدیث ہے۔ تو اس حدیث سے کیا پتہ چلتا ہے، جب ہم کسی کے گھر گئے ہیں، کسی کو کسی بھی جگہ ملنے گئے ہیں، تب بھی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کہنا ہے۔ اور جب ہم نے اس کے گھر سے واپس اپنے گھر جانا ہے یا کسی آفس سے واپس اپنے گھر جانا ہے تو اس ٹائم بھی السلام علیکم کہنا ہے۔ یہ جو اللہ حافظ، خدا حافظ، یہ کہیں بھی کسی حدیث میں الفاظ نہیں آتے۔ اس لیے جب ملنا ہے تب بھی السلام علیکم کہنا ہے اور جب جدا ہونا ہے تب بھی السلام علیکم کہنا ہے۔ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جب دو مسلمان ملاقات کے وقت مصافحہ کرتے ہیں تو جدا ہونے سے پہلے ان کے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں، یہ ابو داؤد کی حدیث ہے۔ ایک تو سلام کرنا، اس کو آپ کو پتہ ہے جب ہم پورا سلام کرتے ہیں 30 نیکیاں ملتی ہیں، اور دوسرا جب دو لوگ آپس میں ہاتھ ملاتے ہیں تو ابھی ہاتھ وہ ایک دوسرے کے چھوڑتے نہیں ہیں، جدا ہونے سے پہلے ہی اللہ ان کے سارے گناہ معاف کر دیتے ہیں۔ اب کتنی بڑی نیکی ہے سلام کرنا اور مصافحہ کرنا۔ اگلا ٹاپک ہے بوڑھوں کا جوانوں سے مشاہبت کرنا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا آخری زمانے میں کچھ لوگ کبوتر کے سینے جیسا سیاہ رنگ کا خضاب لگائیں گے، ایسے لوگ جنت کی خوشبو نہ پا سکیں گے، یہ ابو داؤد کی حدیث ہے۔ تو اس حدیث سے کیا پتہ چلتا ہے، جو ہے ہیئر کلر مسلمان مرد عورتیں لگا سکتے ہیں، لیکن جو ہے نا جیٹ بلیک کلر وہ نہیں لگا سکتے۔ اب اس کی کیا وجہ، وہ اس وجہ سے کہ اگر کوئی جیٹ بلیک کلر لگاتا ہے تو شو کرتا ہے کہ میری عمر ابھی کم ہے۔ یہ جیٹ بلیک کلر صرف جو ہے نا آرمی کا جو لیڈر ہوتا ہے وہ دشمن پہ رعب ڈالنے کے لیے لگا سکتا ہے کہ دشمن سمجھے کہ وہ جو ان کا جنرل ہے وہ کافی ینگ ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے ینگ لوگوں میں صلاحیتیں اور یہ ساری چیزیں زیادہ ہوتی ہیں، صرف وہ لگا سکتے ہیں، ادروائز ہم بالکل جو ہے سیاہ رنگ کا ہیئر کلر استعمال نہیں کر سکتے۔ اب دیکھیں وہ جنت کی خوشبو بھی نہیں پائے گا۔ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ابن آدم بوڑھا ہو جاتا ہے لیکن اس کی 2 خواہشیں جوان رہتی ہیں، مال کی خواہش اور لمبی عمر کی خواہش، یہ بخاری کی حدیث ہے۔ آج واقعی انسان کو یہ 2 چیزیں چاہیے، ایک تو میں مروں نہ، لمبی زندگی ہو، اور دوسرا بے انتہا مال ہو، مگر انسان جتنی مرضی خواہش کر لے ایٹ دا اینڈ تو اس نے مرنا ہی ہے، اللہ کے حضور پیش ہونا ہی ہے۔ قیامت کے قریب مسلمانوں میں دنیا سے محبت اور موت سے نفرت پیدا ہو جائے گی۔ حضرت ثوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ان قریب کافر امتیں تمہارے اوپر چڑھ دھوڑنے کے لیے ایک دوسرے کو اس طرح بلائیں گے جس طرح کھانے کے لیے ایک دوسرے کو دسترخوان کی طرف بلاتے ہیں۔ ایک آدمی نے عرض کیا شاید اس وقت ہم تعداد میں کم ہوں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تم کثرت میں ہوگے لیکن تمہاری حیثیت پانی کے اوپر بننے والی جھاگ کی مانند ہوگی۔ اللہ تمہارے دشمنوں کے دلوں سے تمہارا روب ختم کر دے گا اور تمہارے دلوں میں وہن پیدا کر دے گا۔ ایک آدمی نے پوچھا وہن کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا دنیا کی محبت اور موت سے نفرت، ابو داؤد کی حدیث ہے، اور آج تمام دنیا کے مسلمانوں کا یہی حال ہے۔ دشمنوں پہ کوئی مسلمانوں کا روب نہیں ہے۔ اب دیکھیں اس وقت جو کرنٹ سچویشن چل رہی ہے، جو کچھ فلسطین میں کر رہا ہے اسرائیل، کتنے اسلامی ممالک ہیں پوری دنیا میں، کوئی کچھ کر سکا ہے؟ کوئی انہیں روک سکا ہے؟ ہر مسلمان ملک کے ان کے ساتھ اسرائیل کے ساتھ اپنے اپنے مفادات ہیں، اور ہر بندہ بس اوپر سے 2 باتیں کر لیتا ہے، پریکٹیکلی کچھ بھی نہیں کرتا، اور 2 مہینے ہو گئے کوئی انہیں روک نہیں سکا۔
انہوں نے سارا غزہ کا علاقہ خالی کروا دیا، سب کچھ تباہ و برباد کر دیا، نسل کشی فلسطینیوں کی کر دی ہے۔ تو آج مسلمان تعداد میں کم نہیں ہیں، مگر ان کا رو بھی نہیں ہے دشمنوں پر، اور دنیا کی محبت کس وجہ سے؟ دنیا کی محبت، موت سے نفرت، وہ کہتے ہیں شاید ہم نے مرنا ہی نہیں ہے۔ لیکن جو کچھ ہم یہاں کرتے ہیں اللہ کے ہاں آج نہیں تو کل اس کا جواب تو دینا پڑے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کو ان تمام فتنوں سے محفوظ رکھے، آمین۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔